حدیث وعن ابي مسعود الانصاري رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اني ابدي ابي فاحملني فقال لا اجد ما احملك عليه ولكن ائت فلانا فلعله ان يحملك فاتاه فحمله فاتى النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دل على خير فله مثل اجر فاعله رواه ابو داود في كتاب العلم ابو داود شریف کی حدیث ہے راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت ابو مسعود الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں وہ فرماتے ہیں جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں کیا کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انی ابدی ابی فحملنی میری سواری تھک گئی ہے مجھے سواری چاہیے مجھے سواری دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا اجد ما احملک علی آپ کو سواری دینے کے لیے میرے پاس کوئی اس طرح کا انتظام نہیں ہے کوئی سواری نہیں ہے ان کہتے ہیں ہاں میرے پاس نہیں ہے فلاں کے پاس چلے جاؤ شاید آپ کا مسئلہ وہاں حل ہو جائے فَآتَاهُ فَحَمَلَهُ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی کر دی کہ فلاں کے پاس چلے جاؤ وہ صحابی ان کے پاس جاتے ہیں اور اپنا مسئلہ رکھتے ہیں وہ صحابی مسئلہ رکھنے والے کو سواری کا انتظام کر دیتے ہیں وہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوبارہ آتے ہیں اور بتلاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخص کے پاس جس ساتھی کے پاس آپ نے مجھے بھیجا تھا میں وہاں گیا اور اس نے میرے لیے سواری کا انتظام بھی کر دیا تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من دل علی خیر جس نے کسی کو بھلائی کی جانب رہنمائی فرمائی خیر کی جانب رہنمائی فرمائی اچھے کاموں کی جانب رہنمائی فرمائی فَلَهُ مِثْلُ عَجْرِ فَائِلِهِ تو عمل کرنے والے کو جتنا ثواب ملے گا بتلانے والے کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا رہنمائی کرنے والے کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا یعنی میں نے تو سواری نہیں دیا سواری کون دے گا اس کا میں نے پتہ بتلا دیا اس کی جانب رہنمائی فرما دی اب سواری جس نے دیا ہے اس کو جتنا ثواب ملے گا اتنا ثواب مجھے بھی ملے گا کیوں میں نے پتہ بتلایا ہے میں نے رہنمائی فرمائی ہے ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں